بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بھائیو، میں وقت رحمان شیر شاہ وزار آتا ہوں کی خدمت میں، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے شیر شاہ وزار یوٹیوب چینل. اس بھائی کو چاہیے ہوگا واٹس ایپ نمبر مینشن، اس پہ رابطہ کر لیا کر، انشاءاللہ مال آپ کو مل جائے گا. اور یہ جو ہے تقریباً 200 کلو کا لاٹ ہے، جس بھی بھائی کو چاہیے ہوگا انشاءاللہ. ریٹ بھی ہے تو ریٹ بتانے کا کوئی فائدہ ہے نہیں، تو آپ مہربانی کر کے جو ہے نا واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے پوچھ لیا کریں. تقریباً خالی کراس باڈی ہے، اس میں اور کوئی آئٹم نہیں ہے، تو 200 کلو کا لاٹ ہے. ٹھیک ہے، جس بھائی کو چاہیے ہوگا واٹس ایپ نمبر مینشن ہوگا، انشاءاللہ اس پہ رابطہ کر لیا کریں. ٹھیک، اور جو نئے بھائی حضرات ہیں ان سے درخواست ہے کہ چینل سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل کا آئکن دبا دیں، اور تاکہ آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو تمام بھائیوں کو ملتی رہے. اور جس بھائی کو چینل سبسکرائب کیا ہوا ان کا تو شکریہ ادا کرتے ہیں، ساتھ میں یہ مہربانی کرے کہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کر لیا کرے. اس سے یہ ہوتا ہے آپ کا تو کچھ نہیں جاتا، چلو ہمارا حوصلہ افزائی ہو جاتا ہے. کوشش یہ کیا کرے کہ ویڈیو پوری دیکھے تاکہ آپ لوگ کو مال کا تھوڑا بہت سمجھ آ جائے. تو انشاءاللہ پھر بھی چاہیے ہوگا تو پھر آپ کے لیے کیا کریں گے کہ دوبارہ ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ، اس کا ٹینشن نہیں ہے. ویڈیو کال پہ آپ چیک کر سکتے ہیں، کچھ بھی کر لیں، اور یہ چیک کرے آپ کو دکھا رہے. تو اس کی وجوہات یہ کہ میں آپ لوگ کو ریٹ ایک دوں، اور گروپ ابھی کل ویڈیو میں نے ڈالی تو وہ پوری گروپوں میں چلی ہے، تو اس کا وجہ یہ ہوتا ہے یار، جس بھی بھائی سے آپ سودا کرو اس کو بولو بھائی مجھے واٹس ایپ پہ کال کر کے چیک کراؤ، یہ لاٹ آپ کے پاس ہی پڑا ہوا یا کسی اور کو اٹھا کے دے رہا، کسی اور کا بھی اٹھا کے دے رہا ہے، آپ کے پاس اس کا اختیار ہے نہیں ہے. کیونکہ کافی بندوں کے ساتھ یہ سین ہو چکا ہے کہ بھائی پیسے منگا کے جو ہے پھر نمبر بند کر دیتے ہیں یا واٹس ایپ بلاک کر دیتے ہیں، تو کافی بھائیوں کا یہ مشکلات کا سامنا ہوا ہے. تو تھوڑا تصدیق کر کے پھر چیز منگایا کریں تاکہ آپ لوگ کا بھی نقصان نہ ہو. اور وہ ہمارے بولتے ہیں نا عرب زبان میں کہ افسوس سے احتیاط بہتر ہے. کوئی بھی مال آپ خریدو تو پہلے اس سے چیک کرو، کنفرم کرو، خود آ سکتے ہو تو زیادہ بہتر ہے، نہیں تو کم سے کم ویڈیو کال پہ چیک کراؤ کہ یہ وہی چیز ہے جو آپ کو دکھایا ہے ویڈیو میں، چاہے میرے پاس ہو یا کسی اور بھائی کے پاس ہو. تو ہمارے تقریباً 8-10 بندے ہیں جو جینین کام کر رہے ہیں. ابھی اس میں کافی بندے بیچ میں گھس چکے ہیں، ہر ایک نے اپنا پیج بنایا ہوا ہے، بس ویڈیو ادھر ادھر سے منگا لیتے ہیں. ابھی ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ یار ایک گراہ کے کون ہے، ویڈیو مانگتے ہم دے دیتے ہیں، وہ آگے چلا رہے ہوتے ہیں. تو اس چیز سے مہربانی کر کے تھوڑا احتیاط کیا کریں، ٹھیک ہے. اور ویڈیو بھی مختصر سے بنائیے، تو زیادہ لمبی سی بھی نہیں بنائیں تاکہ آپ لوگ کے لیے بھی مسئلہ نہ ہو. اور یہ چیک کریں، تقریباً مال آپ کو انشاءاللہ صاف ستھرا ملے گا، ڈیمیج پیس نہ ہونے کے برابر ہے، جو مطلب کہ ایکسپائر تو ایک بھی نہیں ہوگا، تھوڑا بہت ہو سکتا ہے، انسان ہے، 19-20 کا آپ نے دماغ میں رکھ دینا ہے. کیونکہ لنڈا ہے، فیکٹری سے تو نہیں منگایا ہے، تو یہ چیز آپ نے دماغ میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.